बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अभी मैंने अर्ज़ किया कि मैं सफ़र के बाद जब वापस पहुंचा 1 तारीख को मार्च की, तो यहाँ पर दोनों मुल्कों के, इंडिया पाकिस्तान के बड़े बड़े जो शूरा के लोग बराजमान थे। हिंदुस्तान से मौलाना अहमद लाठ, मौलाना इस्माइल गोधरवी, अब्दुर्रहमान रवियाना और काकोसी, ये लोग टीम पूरी आई हुई थी। और इस तरह पाकिस्तान के यामीन है, फ़हीम है, डॉक्टर नदीम अशरफ है, और वहाँ की भी पूरी टीम आई हुई थी। और ये गलगला करके आए थे कि अब हम हालात बदल देंगे। हालात क्या ये बदलने थे? हवर जी जब तशरीफ लाए तो 35-40 हज़ार का मजमा था। ये असल नहज वाले 2-5 हज़ार तो जमा कर लेते। इनका जो इज्तिमा हुआ बिलक बंड में, वो मुश्किल से 700-800 आदमी थे। और उलमा का इन्होंने किया। मुफ्ती अब्दुल समद हमारे दोस्त हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, तालीम भी अच्छी है उनके मदरसे में, भरूची हैं, तो उस निस्बत से उन पर जोर डाला होगा। मौलाना यूसुफ मुताला दामद बरकातुहू के खलीफा हैं। मौलाना तो खुल्ला इलियासी ख़ानदान के साथ हैं और निज़ामुद्दीन के साथ हैं। बहरहाल वहाँ पर तलबा थे मदरसे को, मुश्किल से 40 उलमा जमा हुई। 2-4 जगह जा सके, वो भी भरूचियों की डिश भरी बाटली में, सिर्फ जकरिया भरूचियों की मस्जिद में इनका प्रोग्राम हुआ और कहीं नहीं। बिलकमंड में हुआ, बोल्टन में भरूचियों की मस्जिद में। तो ये एक इलाकाई असबियत के साथ और क्या करते ये। और बात काम तो इन्होंने करना नहीं है। यानी हम 3-4 साल से देख रहे हैं, इनका मकसद अब जमातें निकालना नहीं है। इनका मकसद क्या है? जैसा शियों का मकसद है ना कि वो अहले बैत की मोहब्बत के नाम से जमा करते हैं और साहबा पर तबर्रा पढ़ते रहते हैं। अब ये जमा करते हैं सही नहज और आलमी शूरा और हम और मौलाना साहब पर तबर्रा। 6 नंबर ही बदल गए इनके। मसलन इनका पहला नंबर ये होता है कि मौलाना साहब गलत हैं, और ऐसे गलत है कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक इतना गलत आदमी पैदा नहीं हुआ। इसलिए हम जिहाद कर रहे हैं उम्मत को उनसे बचाने के लिए। इनका पहला नंबर ये है। दूसरा नंबर इनका ये कि मौलाना साहब को गुमराह साबित करें। जिस तरह पंडित पोथियां लिखते रहते हैं अपनी मजहबी, ये हर 2-4 महीने में एक किताब लिख जाते हैं मौलाना साहब के तकरों में, सियाग सबाग से हटाकर अपने गलत माना पहनाकर इनकी पोथियां आती रहती है कि गुमराह है। तीसरा इनका नंबर यह है कि मौलाना साहब को दायरे इस्लाम से या मुसलमानों की जमात से खारिज किया जाए। इसके लिए उनके ज़र खरीद मुफ्तियों को उल्टे सीधे ये इख्तिबासात भेजते रहते हैं। चौथा नंबर यह है कि असल जो है वो शूरा है बगैर अमीर वाली। ये नए नंबर इनके चलते हैं। इनको जमात निकालने से क्या लेना है? इसलिए कोई जमात 3-4 साल से हम वहाँ भी देख रहे हैं, यहाँ भी थोड़ा बहुत मजमा हो जाता है, लेकिन जमात इनकी नहीं निकलती। गीबतें और तबर्रा और इत्तेहामबाजी ये है इनकी तबलीग आज की, जो सही नहज वाले हैं। बहरहाल एक बात तो हम देखते थे यहाँ पर 40 साल से कि हिंदू पाक के जो निज़ाम बदलता है, हुकूमतें, सियासी लोग आते हैं तो यहाँ बैठ कर साजिशें करते हैं। ये पहली बार ये दीनदारों की साजिश यहाँ देखी है दोनों मुल्कों के, क्योंकि यहाँ के सरगना मौलाना अहमद लाठ और उनके ये सारे साजिन का नाम लिए, और वहाँ का अहमद लाठ है ये यामीन, वो भी टीम के साथ। इन्होंने एक ऐसा समा बांधा कि बस अब निज़ाम पलटने वाला है दोनों मुल्कों का। और यहाँ से व्हाट्सअप भरा हुआ है कि मौलाना तकी उस्मानी शेखुल इस्लाम, उन्होंने इनको बुलाया है, मौलाना अहमद लाठ को और मौलाना इब्राहिम देवला को और फलां को, शूरा वालों को दावत की है। मौलाना फजल रहीम जो जामिअत रशीद वाले, उन्होंने अब तो ये जाएंगे, इनका शानदार इस्तकबाल होगा। और मौलाना साहब के खिलाफ फतवा इन लोगों ने तैयार कर रखा है कि उनको निकाल दिया जाए मिल्लत से। ऐसा प्रपंड और ऐसी खुशियाँ, तालियां बज रही हैं। बाहर हम भी जाते हैं, सारे बुजुर्ग हमारे दोस्त हैं, हमारा काबिर हैं, और हम जैसा आदमी भी जाता है तो ज़ियाफत और दावत और सब कुछ होता है, सुन्नत तरीका है। अब ये लोग गए और ये
اچھل رہے تھے یہاں پر کہ اب آیا ہے فیصلہ اور فتح مولانا سعد کے خلاف، حضرت جی کے خلاف. جب وہاں پر ان بزرگوں کے ساتھ بیٹھے ناقابرین کے ساتھ اور اپنا رونا دھونا سنا ہے کئی گھنٹے، الیاسی خاندان نے ہم پر بھی یہ ظلم کیا، صحیح نہج یہ تھا، اور یہ بس یہ جو ہر جگہ. مولانا تقی عثمانی شیخ الاسلام حضرت مولانا تقی عثمانی دامت برکاتہ نے فرمایا، بھائی تم نے جتنا سنا ہے اس سے بہت زیادہ میں جانتا ہوں، اور یہ تم نے کیا کیا ہے مولانا سعد اور کے خلاف فیس بک میں بک پر وہ تہمتیں، الزامات، فحش، گندی باتیں ان کے خلاف. بھائی ایک ادنا مسلمان کے بارے میں بھی جائز نہیں اسے اس طرح بدنام کرنا. وہ تو ایک بہت بڑی ہستی ہے، کروڑوں انسانوں کا رہنما ہے. یہ کیا ہے، یہ کیا حرکت ہے؟ اور فرمایا کہ ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں، نہ تمہارے حامی ہیں، ہم تو صرف ایک عالم کیسے چاہتے ہیں کہ یہ جو ایک بدنما چیز پیدا کر دی گئی ہے، دو گروپ میں تقسیم تبلیغ والوں کی، ان کی خلیج ختم ہو جائے یا کم ہو جائے. اب وہاں سے مایوس ہو کر اٹھے کہ پاکستان کو علماء ہمارے ساتھ نہیں دینے والے، لیکن سازشی ذہن تو سازش ایک کے بعد اس سے سوچتا ہی رہتا نا. انہوں نے یہ حرکت کی کہ وہاں پر پرانوں کا جوڑ ہونے والا تھا، ایک اہم جوڑ ہوتا ہے عالمی اجتماع کے بعد، یہ جوڑ سارے پرانے اور سارے شورا جمع ہوتی ہے. تو انہوں نے اکسایا پہلے میواتیوں کو اور سادہ لوگوں کو. تو انہوں نے کچھ لوگوں نے کہہ دیا کہ بھائی یہ جو گجرات کے بنی ہیں یا یہ عالمی شورا والے نظام الدین جو اصل مرکز کے ساتھ آئیں تو قابل قبول ہے، ورنہ ہم جان کی بازی لگا دیں گے اور جو کرنا ہے وہ کریں گے. اب یہ چیزیں انہوں نے ساری ریکارڈ کر لی، ویڈیو بنا لیے، اور مال کے پاس خزانہ، یہ سارے مال والے ٹولے دونوں جگہ پر. تو انہوں نے وہاں کے سیکورٹی کے ذمہ دار ہیں اور پولیس کمشنر ہیں کہ دیکھو یہ ہمارے مہمان آ رہے ہیں، ان کی جان کو خطرہ ہے، اور مدرسے کے طلباء کو خطرہ ہے، اور مدرسین کو خطرہ ہے. جامعہ عربیہ جو رائمنڈ کا مدرسہ ہے اس کے حدود میں یہ فتنہ کرنے والے ہیں. تو اچانک جب اجتماع 5 دن کا جوڑ شروع ہوا تو گاڑیاں بھر کے سیکورٹی اہلکار سادہ لباس میں بھی اور وردی میں بھی اور پولیس کے سارے وہ ہزاروں کی تعداد میں 5-10 ہزار بھر گئے. اور انہوں نے وارننگ دی کہ بھائی دیکھو ہم صرف 5 دن کے لیے آئے ہیں، اس کے بعد جس کو جو کرنا ہے کرے، صحیح غلط ہمیں نہیں پتہ کون کیا ہے، ہم تو صرف امن امان قائم کرنے کے لیے آئے کہ یہاں پر کوئی بھی 5 دن میں کوئی رکاوٹ ڈالنے کی کوشش نہ کرے، کوئی بیچ میں شور و شگف نہ کرے، کوئی یہاں کے پروگراموں میں دخل انداز، ورنہ ہم اس کے اندر کر دیں گے. الحمدللہ جو لوگ ان کی گنڈا گردی سے واقف نہیں تھے، پٹھان بھی اور مختلف، تو وہ سب واقف ہو گئے کہ ان کی گنڈا گردی کیا ہے، اور دل میں کڑتے رہے، اللہ سے مانگتے رہے. اور علماء نے بھی یہ فرمایا کہ تم صبر کا دامن نہ چھوڑو، اگر تم نے کسی پر ہاتھ اٹھایا تو یہ مظلوم بن کے، یہ بنی ہے ساری دنیا میں ان کے پاس مالی وسائل ہیں، یہ مظلوم بن کر دنیا کو اپنا بنانے کی کوشش کریں گے. اور اگر تم اندر ہوگا تب بھی یہ کہ یہ شریر لوگ تھے، اس لیے صبر تھے، اللہ سے مانگتے رہو. الحمدللہ اس کا نتیجہ بہت اچھا نکلا، سب کے سامنے ان کی حقیقت آ گئی ہے. اب صرف میواتی نہیں، پاکستان کے کسی علاقے لوگ ان کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور دن بدن یہی خبریں آ رہی ہیں. یہ جو انہوں نے ایک جھنجھنا لگا رکھا نا عالمی شورا کا اور الٹی سیدھی شرائط، یہ ہر جگہ، پاکستان میں بھی ابھی شورا نے کہا کہ نہیں یہ نہیں چلے گا. یہ بنایا کس نے تھا شورا؟ ظاہر بات ہے کہ سب جانتے ہیں کہ 2015 میں یہ انڈیا پاکستان کے یامین کی ٹیم اور مولانا احمد لاٹ کی ٹیم، اور یہ بند کمروں میں انہوں نے بنایا تھا بیٹھ کر، سازش کی تھی ایک عالمی کام تبلیغ کے خلاف. اور اس میں نہ مولانا سعد شریک تھے، نہ حاجی عبداللہ جو اصل تھے. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کی ٹیم میں 2 آدمی 2 ملکوں میں باقی رہ گئے تھے. انہوں نے بنایا اور کچھ لوگوں سے دھوکہ دے کر اور جبرن دستخط لے کر وسائل ہیں مشتہر کر دیا. تو یہ حقائق دن بدن سب کے سامنے آ گئے ہیں. اب پاکستان میں آج بھی 95% 98% لوگ جو ہے
نظام الدین کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں، اور یہ دونوں جگہ بنی عاشورہ اسے رکاوٹ ڈالنا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ یہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ دن بدن ان کی لیے زمین اللہ تنگ کرتا جا رہا ہے، اور ان کی سازشیں اوپن ظاہر ہوتی جا رہی ہیں، ان کی حقیقت کھلتی جا رہی ہے۔ تو بہرحال یہاں یہ میں نے آیا تو یہاں یہ دیکھا